چاکی نہیں آگا کہ یقین کی کھولا نہیں آگن کیا نمبر نے رغبت رغبت مستی کی چھنی دنیا کو چھنی ارے مستی کی گا نہیں زہد دو کھولے دنیا یہ مکین ہے بے کو کھولا نہیں آگن نہیں یہ تھنمہ تھنی نمبر دو عداوت بغضتی پیو میں پیو ہے یعنی یوں بھولے چھنی نصیحت پر کو کھولا نہیں آگن یوں نمبر تھنی نمبر لے ریا تھی میرے عمل نہیں ریا کیا دامو رے پھر نہیں اخلاص پہ کو کھولا نہیں آلی نیو یہ نام آتے لیکن نہیں چنورو آپ آسی دو اینو رے کیوں پیارے امت کو اچھا پیارو چنورو لجو اللہ سے چنورو کو معاف لو دوں چنو آپ کو آلی نیو ایالے لید آرے ایالے چکھیں کیوں دیا ملو منہ جا حشر کو آلو یوں میں منہ بیما چھتے چھتے آلو ومن یعمل مثقال ذرہ خیر یرا ومن یعمل مثقال ذرہ شر یرا کون آئے ہو مکون آئے ہو زبینیت چیلہ ہو بیشینی بانے منہ جا اللہ رب العزت بھی اشیمہ شیعہ چنورو کیوں گے رہے زگاہ تلوں دائیں نے پتر جو لکھیا میں خمیارو کیوں گے رہے زگاہ تلوں دائیں نے پتر جو لکھیا انشاءاللہ ثم انشاءاللہ جا جملو کیوں رہا میت حیات کو چارے کباب المرئی قدبت ایو حدیفہ بکل ما سمیع عالم نے بے باپ کا لارا بات ترجمالوں سے ہم لوگ میت چار دنیا زگاؤ حولا محولا مسوزا ملیاؤ خوتے چھائیں میں لولے لولے آبا بما ایاکم والکذب فإن الکذب یحبی الی الفجور وإن الفجور یحبی الی النار او کما قال صدق علیہ السلام لولی با عالم نے جہنم مچاؤ رہا ہلو لگ اللہ سے تھین دینو مبارک ہلو کمیارو کیوں لی چنو گا جیتا ہوئی ہوں میں ماما ماما یہ پیرو پیو عالم بے چنو کھلیرے تیو ماں مردت مچھئی اپے پے بھی اچھلی پے بھی انیا چھان پیرو لو میں تیو چھان اگو لے میں لے اگو پاؤ میں اللہ لگ ہے رہا مبارک آمین امت باشی کے کلیرے کو چنو گا اتہ یہ بھی رو انگر کھان بھی رو دین ماں مرتق مکھی یہ چنو کاغوے میں اری پیچنی دین کو پوچھا ہوں میں ہمیں حضرت کیا اللہ جو حافظہ بلے لکھنوں اللہ مجھتہ بلے لکھنوں مجھتہ حال و حافظہ بلے لکھنوں با اللہ لکھنوں با ایک اللہ لکھنوں با جاتی نمبر نی لیمہ ارے مولا مسعود اظہر دامت برکاتہم العالیہ ہمیشہ ہے لیکن یہ جنورو عالم کی گا لہما دیگے لوزورے ناپا اٹھا رہے گیتا کھوٹے سیکھا رہے تو انہیں زگا چورا ہو تیتے ہی نہیں لوٹ لینا دادا دینی تزلویہ سب سے بڑی سبق پاگنا چاہتیں گے عجیم آزوم دلیل ہے بھائی ہمارے جنورے کو انہیں مفتی سلیم سیاروں پیورا ڈانے میں یہ مو چنور نے میں گا شیئی ڈالے نے میں یہ میں ہلو بابا لے بیتو رے بو مچھے مو نائے شان میں ناتے کھانے دلو لوگ زگا پیو ہیں دورے باپیوں میں اے لونے رے بو دینے یولا بنتا ہوں اللہ لکھنوں مبارک اللہ لکھنوں مبارک کنا روالو جمرہ پیو رے حشاؤں پیو رے اور دو گنائیں جارے ماشیر مسلم نے کی دین یا ہو تب ہی یہ لینے پوا میں بدو کو مرک اللہ سے لکھا رہا ہوں عالم دائیں گا علم تکو جائیں گو لائی لو لو منائیں گو کمیارو لائیں گے تو ایک آفت ہی ہاں کمیارو رہا اللہ ترو لکھا نے پوکو چنورو منائیں گو چنورو جو مالے ساتھ ہیں جہاد دے لوگ عالم لوگ بیان لے لوگ بھلوے ہوں حلم جائیں میں عالم لوگ یہ رہے تکی لے شیرے لوگ لے لوگ ہے دی اللہ سے لکھا رہا ہوں تو آپ جو رہا ہوں تیم آگے لوٹے ہوئے اتنے داؤں مطیعے تو شوکھا مالا گھومپیا مالا بلوٹی مالا گھومپا پیٹے میں لوگو رہے گھومپے ہمارا منتقب حدیث اکرام مسلمین میں خرچی گھومپے لائے مطیعے تائیے تو گھومپے نہیں تو آئے فرض نماز لے اللہ نمکھا اللہ شیئے تھیں دیں گھومپا مطیعے نے جو میر جو نیرے زگارے آلو نا ایما پھنٹ رہی نا کونہ اسے مشیم مطیعے ہوں قرآن حدیث تو یہ میرا منابی پیولو اتنچے رہا تو معاف لو
Nare, Nare dua, ta'anai, ta'o. Menele menan, alim. Hiddat al-Masihi, iman Masihi. Hiddat haram, hiddat wajib. Dina patte de sankina, kwe say soji na hiddat, da wajib, da iman ni alamal. Hiddat, adan, dulgao, ketana shanda, alas dul khitam. Ketana gong, da sundo.